सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम सलातो व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज का वजीफ़ा बड़ा ही ख़ास होगा आप तमामी हज़रात के लिए। बड़ी मोहब्बतों के साथ आप हज़रात ने यहाँ तक पहुँचाया। रब्बे क़दीर आप हज़रात को तमाम तर बरकतों से नेमतों से माला माल फरमाए। आज का वजीफ़ा इंशाअल्लाह आपकी ज़िंदगी बदल देने वाला वजीफ़ा है। अक्सर मैं लोगों को देखता हूँ, लोग कारोबार से परेशान हैं, किसी तरीके से कोई परेशान है। आज का वजीफ़ा इंशाअल्लाह कारोबार से रिलेटेड ऐसा बताऊंगा कि यकीन जानिएगा आपकी दुनिया भी अच्छी हो जाएगी और आखिरत में भी आपका बेड़ा पार होगा। और याद रखिएगा, अगर इंशाअल्लाह आपने दिल के साथ मेरी वीडियो को देखा और सुना तो यकीन जानिएगा आप अपनी ज़िंदगी पर नाज करेंगे। आज का वीडियो कुछ खास ही होने वाला है। बरकतों के ताल्लुक से आपका कारोबार नहीं चलता, आप परेशान ना हो। आपका बिजनेस नहीं चलता, आप परेशान ना हो। जिस चीज़ में आप हाथ डालते हैं तो वो चीज़ आपके काम नहीं आ पाती, यानी काम होने से पहले ही या शुरुआत होने से पहले ख़त्म हो जाता है। सबसे पहली चीज़ क्या मैं आप तमामी हज़रात को बताऊंगा इंशाअल्लाह। आइए वीडियो शुरू करते हैं। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलातो व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आइए अब वीडियो शुरू करेंगे। सबसे पहले एक और गुजारिश करेंगे, आप देख रहे हैं इस्लामिक चैनल बरेली एंड रज़ा का फैज़ान। इमरान रज़वी ऑफिशियल पर हम दवाइयों के ताल्लुक से बताते हैं, जाकर के डिस्क्रिप्शन में हमारे चैनल को भी देखिएगा और वहां से आप अगर कोई दवाई मंगाना चाहते हैं किसी भी एतबार से, किसी भी बीमारी के एतबार से, तो आप ज़रूर कांटेक्ट कर सकते हैं। मुकम्मल आपकी खिदमात को अंजाम दिया जाएगा इंशाअल्लाह ताला। तो आज का वजीफ़ा बरकत के ताल्लुक से है। देखिए, मैंने एक वाक़यात पढ़ा था। एक अल्लाह के वली थे, वो कारोबार से बड़ा परेशान थे। अल्लाह के वली की बारगाह में एक शख्स आया। आने के बाद अर्ज़ करने लगा, सरकार मेरी दुकान है, मेरी दुकान नहीं चलती है, आप ऐसा करें कोई वजीफ़ा बता दें ताकि मेरी दुकान अच्छी तरीके से चलने लगे। कारोबार कई चीज़ें ऐसी होती हैं जिन पे हम ध्यान नहीं देते और हमारे कारोबार ठप हो जाते हैं। सबसे पहली चीज़ क्या, नाप तोल का खास तौर से ख्याल रखना। आप मेरी बात का याद रखना, झूठ बोल करके कमाई नहीं करना। जैसे मिसाल के एतबार से ये किताब है, ठीक है, मैंने 10 रुपए की किताब ली है। अब मैं कहूँ कि भाई अब 10 रुपए की किताब ली है, अब मैं इसका मालिक हो गया, चाहे 50 की बेच दूं चाहे 60 की बेच दूं। अगर मैंने 10 की किताब ली है और इसका रेट तकरीबन 30 रुपए लग रहा है, मैं कहूँ कि भाई तुम 30 रुपए कह रहे हो, मैं 50 रुपए की लेके आया हूँ, तो ये झूठ बोल करके आप जितना कमाएंगे वो हराम हो जाएगा। और यकीन जानिएगा ऐसा अगर आप कारोबार करेंगे तो कारोबार में बरकत भी नहीं होगी, बेबरकती के मामलात हो जाएंगे, हर मामलात में आप परेशान हो जाएंगे। तो यकीन जानिएगा जायज़ कमाइएगा बड़ी मोहब्बतों के साथ। आज का वजीफ़ा अगर आपने सुना और जायज़ कमाया तो इंशाअल्लाह अल्लाह पाक इतनी बरकतें अता फरमाएगा, आप यकीन जानिएगा हर कुछ भूल करके मेरी वीडियो पर ज़रूर आएंगे। अल्लाह पाक तमाम भाइयों को कामयाबी अता फरमाए। तो जायज़ क्या चीज़ होती है मैं आपको बताता हूँ। अल्लाह के वली के पास एक शख्स आया, कहा मेरी दुकान नहीं चलती है। उन्होंने कहा ठीक, दुकान क्यों नहीं चलती? कहा ऐसा किया कर, कोई दुकान पर तेरी ग्राहक अगर आया करे तो उससे कहा कर खुद तोल ले, कहा करके खुद तोल ले, और तू देख रहा कर जितना सामान जितने का हुआ कर रेट बता दिया करना, वो खुद तोला करेगा, तो वहां पर मौजूद रहना। उसने क्या किया, ऐसा ही किया। और करने के बाद क्या देखता है, कुछ दिन गुजरते हैं, अल्लाह पाक ने इतनी दौलत अता फरमा दी, इतना कारोबार बढ़ गया, इतना कारोबार बढ़ गया कि लोग दूसरे मुल्कों से उसके पास सामान खरीदने के लिए आया करते, सामान लेने के लिए आया करते। एक दिन क्या हुआ, काफी वक्त हो गया, सोचा कि लाओ उसी अल्लाह के वली से जाके मिलते हैं जिसने मुझे ये वजीफा बताया था। इस इंसान ने जब कदम बाहर निकालने के बाद क्या अल्लाह के वली की बारगाह में गया, यानी इतना अमीर ये हो गया कि इसने सोने के बाड़ खरीद लिए, सोने के बाद खरीद लिए। अभी अल्लाह के वली की बारगाह में आया, कहा सरकार बहुत बड़ा मेरा बिजनेस हो गया है, आपने जो तरीका बताया मैंने वही इख्तियार किया है और मेरे बाढ़ तक सोने के हो गए, मेरे बाढ़ तक सोने के हो गए। तो अल्लाह के वली से जब इसने ये जुमला बोला कि मेरे बाढ़ तक सोने के हो गए, तो अल्लाह के वली ने कहा कि उन सोने के बाटों को लेके आओ, दरिया में डाल दे। जब ये कहा कि दरिया में डालते तो दिल में थोड़ा सा ख्याल अजीब सा हुआ कि यार सोने के बाट मैंने कैसे बनवाए, दरिया में डाल दूं। मगर दिल में ख्याल आ रहा है कोई बात नहीं यार, मेरा कारोबार भी तो इन्हीं की दुआ से बड़ा है। इसने लिया, दरिया में जाकर के डाल दिया। दूसरे मुल्क से काफिला आ रहा था जो उसी दरिया को पार कर रहा था। जब दरिया के बीच रास्ते में पहुंचा तो क्या देखा, पैरों में कुछ चीज लगी। इसने उठाया, हाथ डाला उस काफिले ने, और क्या देखा, सोने के बाट निकल करके आए। उन्हें पता था कि ताजिर एक ही यहाँ पर है जिसके सोने के बाट हैं, इसके अलावा कोई सोने के बाट नहीं रखता। अब इसने सोने के बाट उन्होंने देखे, कहा चलो ठीक है, अपना उसके पास सामान लेने के लिए जा रहे हैं, सोने के बाट भी उसे दे देंगे। अब जाकर के उस दुकानदार के पास पहुंचे, कहा साहब तुम्हारे ये बाट सोने के हमें दरिया के अंदर से मिले हैं। अब इसने बाटों को लिया और अल्लाह के वली की बारगाह में गया, कहा सरकार ये सोने के बाट यकीन जानिए मैं दरिया के अंदर डाल के आया,
مگر پتہ نہیں کیا ہوا، یہ ایک قافلہ میرے پاس سامان لینے کے لیے آ رہا تھا، اور جو ہے وہ یہ سونے کے بعد میرے پاس لے کے آیا، کہا دریا کے اندر پڑے ہوئے تھے، ہم آپ کے پاس لے آئے۔ تو اللہ کے ولی نے ایک جملہ بولا تھا، وہ یاد رکھنا، اسی طریقے سے کاروبار کرنا۔ کہا اگر جائز کماؤ گے تو کہیں نہیں جائے گا، بہت بڑی بات، جائز کماؤ گے تو کہیں نہیں جائے گا۔ یقین جانیے اللہ پاک برکتیں عطا فرماتا ہے جو جائز لک میں ہمارے شکم کے اندر پہنچتے ہیں۔ اللہ پاک ہمیں اور آپ کو تمام تر دین و دنیا کی دولت سے مالا مال فرمائے۔ اگر آپ کی دکان پر گراہک آتے ہیں چلے جاتے ہیں، آپ کی دکان پر مال اچھا ہوتا ہے، پھر بھی آپ بے برکتی کے معاملات میں داخل ہو جاتے ہیں، کوئی برکتیں نہیں ہوتی ہیں، تو ایسے لوگوں کے لیے آج انشاءاللہ عمران رضوی بڑا ہی پاورفل وظیفہ لے کر کے آیا ہے۔ یقین جانیے گا ہر ویڈیو یقین کے لائق ہر کسی کے نہیں ہوتی ہے۔ اسلامک چینل بریلی پر آپ دل و جان سے بھروسہ کر سکتے ہیں، دنیا کے کسی بھی کونے میں رہتے ہوں آپ، روحانی علاج کے حساب سے اگر آپ پریشان ہیں تو بالکل بے دھڑک آپ کال کر سکتے ہیں، پوری مکمل آپ کی خدمات کو انجام دیا جاتا ہے۔ اللہ پاک تمامی بھائیوں کو سلامت رکھے، دین اور دنیا کی دولت سے نعمت سے مالا مال فرمائے۔ آئیے اب ویڈیو شروع ہوتا ہے۔ تو آپ کی دکان پر گراہک آتے ہیں، واپس چلے جاتے ہیں، آپ حیرت میں رہتے ہیں کہ یار یہ میرا کسٹمر تھا، نہ جانے کیوں چلا گیا، میرے پاس سامان بھی اچھا سستے ریٹوں میں، اس کے بعد بھی دوسرے کی دکان پر چلا گیا۔ اگر ایسے معاملات، دکان کی بندشیں اگر کسی نے کر دی ہیں، گراہکوں کی بندش کسی نے کر دی ہے، کاروبار کی بندش کسی نے کر دی ہے، تو انشاءاللہ آج کا ویڈیو آپ کے لیے ہے۔ اتنا مبارک ساری بندشوں کو تار تار کر دیا جائے گا۔ اگر کسی نے گراہکوں میں بندش لگائی ہے ٹوٹ جائے گی، کاروبار میں بندش لگائی ہے ٹوٹ جائے گی، اگر آج کا ویڈیو آپ نے دیکھا تب۔ آئیے صلی اللہ علیہ وسلم، سب سے پہلے آپ 3 مرتبہ نہیں بلکہ آپ کو 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ درود ابراہیمی لینے مبارک رہے گا، ورنہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھی ایک درود پاک ہے۔ سب سے پہلے آپ درود پاک 11 مرتبہ پڑھیں گے، وظیفے کے آخر میں، وظیفے کے لاسٹ میں، اور آپ کو ایک پانی کی بوتل لے لینی ہے۔ پانی کی بوتل لینا ہے آپ کو، 11 مرتبہ شروع میں، 11 مرتبہ آخر میں آپ کو درود پاک پڑھنا ہے، اور 11 مرتبہ درود پاک پڑھنے کے بعد شروع میں آپ کو پھر 7 مرتبہ سورہ فاتحہ الحمدللہ رب العالمین پوری مکمل بسم اللہ کے ساتھ پڑھنا ہے 7 مرتبہ۔ اس کے بعد 7 مرتبہ آیت الکرسی کو پڑھنا ہے، اس کے بعد پھر 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ یہ وظیفہ آپ کا مکمل ہو گیا۔ یقین جانیے گا یہ وہ وظیفہ ہے ہر یوٹیوبر نہیں بتاتا، بڑی ذمہ داری کے ساتھ آپ لوگوں کی مدد کے لیے، آپ لوگوں کی ہیلپ کے لیے عمران رضوی نے یہ وظیفہ بتایا ہے۔ وظیفے میں ہم لوگ ناکام کب ہوتے ہیں؟ جب ہمیں تلفظ کی ادائیگی نہیں آتی، یا پھر کیا نام ہے ہم بغیر اجازت کے کرتے ہیں، یا پھر اس کے علاوہ کچھ چیزیں ایسی ہوتی جن کو دھیان میں نہیں رکھا جاتا۔ یہ وہ وظیفہ ہے جس کے لیے اجازت عام نہیں ہے بلکہ خاص ہے۔ آپ کو اگر اجازت لینا ہے تو کمنٹ باکس میں اپنا نام، اپنی والدہ کا نام لکھ کے بھیجیں گے، اس کے بعد یہاں سے اگر میرا ریپلائی پہنچتا ہے تب آپ کے لیے اجازت ہوگی، اور انشاءاللہ جو بھی اگر اجازت لیتے ہیں میں ان کو اجازت ضرور دیا کرتا ہوں، اس میں روحانی فیض مل جایا کرتا ہے۔ تو انشاءاللہ تبارک و تعالی آپ کے کاروبار میں کسی نے بندش کی ہے، بندش ٹوٹ جائے گی۔ اگر آپ پہ کسٹمروں کو کسی نے باندھ دیا ہے، بزنس کو باندھ دیا ہے، بندشیں کر دی ہیں، تالا لگ چکا ہے، تو آپ یاد رکھیے گا آپ کی بندشوں کو تار تار کرنے کا یہ مبارک وظیفہ اور عمل یہ میں نے آپ کے لیے بتایا ہے۔ تو آپ پانی پر جب دم کریں گے تو اس پانی کو آپ دکان کے اندر چھڑکاؤ لگا دیں گے، تقریباً دن میں 1 مرتبہ تو کم سے کم لگائیے گا، ورنہ 2 مرتبہ ضرور لگائیں، دکان کھولتے ٹائم، دکان کو بند کرتے ٹائم، ٹھیک ہے۔ اب جو ہے اس کے بعد اس پانی کو پینا بھی ہے، 2 مرتبہ یا تقریباً 3 مرتبہ اس پانی کا استعمال بھی کریں گے۔ اور ایک بات جو خاص طور سے وہ بھی میری بات سن لیں آپ، اس کے بعد بھی یہ پڑھ کے رکھ لیجیے، کوئی گراہک اگر آپ کے پاس آتا ہے تب آپ 11 مرتبہ یا رحمانو یا رحمانو یا رحمانو پڑھ کر کے، یا رحمانو یا رحمانو کی تلاوت 11 مرتبہ کر کے یوں گراہک کی طرف کو صرف پھونک مارنی ہے۔ اتنی زور سے پھونک نہیں مارے کہ دکاندار وہ گراہک کسٹمر جو ہے آپ کا اڑ جائے، ایسا نہیں کرنا ہے، بلکہ بالکل آہستہ سے، یعنی بالکل آہستہ سے پھونک مار دینی ہے، تاکہ جو ہے بس تھوڑا سا احساس ہو جائے، یعنی کسٹمر کو کچھ بھی احساس نہیں ہونا چاہیے، بس تھوڑا سا یہ پتہ لگ جائے کہ ہم نے پھونک مار دی۔ 11 مرتبہ ہر کسٹمر کا آپ اسی طریقے سے کرتے رہیں۔ جو 1 مرتبہ کسٹمر آپ کے پاس آئے گا، یقین جانیے گا کبھی آپ کے پاس سے واپس نہیں جائے گا، جب بھی آئے گا آپ ہی کی دکان پر آئے گا اور آپ ہی سے سامان لے گا انشاءاللہ تعالیٰ، کیونکہ آج کا وظیفہ آپ لوگوں کے لیے میں نے بڑی محبت کے ساتھ بنایا ہے۔ مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ یہ کریں گے تو گراہکوں کی بھیڑ آپ کی دکان پر
لگے گی انشاءاللہ تعالی۔ آج کا وظیفہ اتنا مبارک تھا۔ رب قدیر ہمیں اور آپ کو تمام تر برکتوں سے، نعمتوں سے مالا مال فرمائے، دین اور دنیا کی دولت سے، نعمت سے رب قدیر ہمیں اور آپ کو مالا مال فرمائے۔ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، جب تک کے لیے عمران رضوی کے ساتھ بننے کے لیے بہت بہت شکریہ۔ اور ایک چلتے بات، ہمارے آئی بٹن پر جا کر کے آپ روحانی علاج کے حساب سے کوئی بھی ویڈیو ہماری اٹھا کر کے دیکھ سکتے ہیں، انشاءاللہ مکمل گارنٹی کے ساتھ۔ ہمارے یہاں سارے معاملات کو دیکھا جاتا ہے اور انشاءاللہ ہم کوریئر کے ذریعے ہندوستانی دنیا کے ہر کونے میں اپنا سامان بیچتے ہیں۔ پلس اس کے علاوہ ہم نے جناتی حملے، تمام شیاطین وغیرہ سے بچنے کے لیے ہم نے ایک انگوٹھی ایسی تیار کی ہے، یقین جانیے گا اگر آپ کے ہاتھ میں وہ انگوٹھی رہے گی، کسی جگہ پہ چلے جائیں گے آپ، جنات کے اکھاڑے میں چلے جائیں گے، پھر بھی آپ پر اثر نہیں ہو سکتا۔ اگر آپ پرچیز کرنا چاہتے ہیں تو دیے ہوئے کانٹیکٹ نمبر پر ضرور کال کیجیے گا اور یہ سامان آپ کے مکان تک ضرور پہنچے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، جب تک کے لیے عمران رضوی کے ساتھ بننے کے لیے بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔